کی खफकी कर लगे तो तुसा की विचे पसीना आने लगी पिया सी है ना। हालांकि पता है पापे नाल पे खफा होने, लेकिन पता है कि ऐसा ना करे ताइयां दा डीला भी न छड़न गए। तो चूंकि घंटी जो है ये आसारे कयामत में से है, तो सरकार को अपनी उम्मत का एहसास करके बेचैनी होती रही कि ये वो अलामात हैं जिससे कि कभी कोई इनकलाबी कैफियत हो तो मेरा कोई उम्मती अपनी कमजोरी को जैसे किसी जद में आ सकता है। तो दरअसल महबूब हजूर को अपने औलाद और अपनी उम्मत जो है ये बड़ी महबूब है। तो महबूब पर आंच की कोई सूरत निकले तो चाहने वाले को अजियत पहुंचती। ये घंटी की आवाज से इसलिए बेचैनी है। ये 5 फार्में होगी। अब छठी फार्म क्या है? छठी फार्म यह है कि नबी हो उसके पास फरिश्ता न आए, फरिश्ता भी न हो, जमीन भी न हो, आसमान भी न हो और जिब्रील भी न हो और वही हो रही हो। उसका एग्जाम्पल का आमनर रसूलो, रसूल इस पर ईमान लाया जो उसकी तरफ नाज़िल किया गया उसके रब की तरफ से। ये जो सूरह बकरा का आखिरी रुकू है इसके मतलब हुसैन का मौक़िफ़ है कि फकाना काबा कौसैनी औ अदना, कि सरकार जब काबा कौसैन के मकाम पर फायज थे तो उस मकाम पर आमन रसूल की जो आयत है सूरह बकरा की आखिरी आयत उस पर नाज़िल हुई है, उस वक्त रसूल पर नाज़िल हुई है। देखें जो कहता है कि जिब्रील नबी पाक के इत्तला का सोर्स है, अगर जिब्रील ना आए तो सरकार को इल्म ही नहीं होता। जिब्रील सिदरतुल मुंतहा पर खड़ा, उसे पता ही नहीं क्या हो रहा है, पर महबूब पर कुरान नाज़िल हो रहा है। पता चला है ना कि वही इसमें बाद वो भी हैं जिब्रील को पता नहीं, कम्युनिकेशन चल रही है। और किस हालत में? फकाना काबा कौसैनी औ अदना, काबा कौसैन के मकाम पर थे। काबा कौसैन के क्या माना? इस पर जरा तवज्जो करके एक कायदा नावे का मैं अर्ज करूंगा, वो आपकी समझ में आने से काफी दूर रहेगा, लेकिन मैं उसको करीब लाता हूं इंशाअल्लाह, और आपकी समझ में वो यकीन आएगा। अरबी कवायद में काना जो है ना, ये 2 कलिमों पर आता है। एक कलिमे का नाम होता है मुब्तदा और दूसरे का नाम होता है खबर। अंग्रेजी में एक को कहेंगे सब्जेक्ट ऑफ द सेंटेंस और दूसरे को कहेंगे प्रेडिकेट ऑफ द सेंटेंस। अगर ये ना अंग्रेजी पढ़ी हुई है, ना फारसी पढ़ी हुई है, ना अरबी पढ़ी हुई है, तो आप कहेंगे कि पूरी बात पर काना आता है। उस बात का पहला हिस्सा जो है वो एक ऐसी चीज समझाया जाता है जिसके बारे में कोई बात करे, और दूसरा हिस्सा वो समझा जाता है जो उसके मुतल्लिक बात हुई हो। तो काना में ओवा एक छिपा हुआ कलमा है, काना ओवा, ये क्वालिफाई कर रहा है सरकार को। काना ओवा थे वो सरकार, क्या थे? काबा पर जो जबर आ रही है ना, ये काना की वजह से आ रही है। काना इधर अव्वल में आया इसलिए उस पर जबर आ रही है। आप अरबी जुबान में कहते हैं धुनकी को। धुनकी जानते हो? ए तंदी जड़ी होनी, रूह पिंजरे वाले नहीं, उस खिंजने जल बदी होनी। तो ऐसा मोला जगचाया होना सा थे मारना कैसे रूह पिंजरे, उस तंदी न नाए तुनकी। तो अरबी में उसको कहते हैं काब। समझे बात है? सरकार धुनकी थे, कौसैन 2 कमानों की, कमाने 2 थी, धुनकी 1 थी। कमाने जानते हो? वो कमानी अपने इलाके वो कदे बनाने से रिंज उसकी आने से उसे पीछे ये तंदी बनी उसकी उसकी एक जगह गीता पकड़ने रखने उनसे है। ये पुराने जमाने का तीर रखी थी चलाने उनसे, तीर तो कमान मशहूर सुनी है ना गल। वो जो कमान है उसके साथ जो रस्सी सी चमड़े की बंधी हुई होती है उसका नाम है काब। कमाने 2 थी, धुनकी 1 थी। वो धुनकी कौन थी? काना होवा काबा कौसैन। सरकार ताजदारे मदीना अलैहिस्सलाम ने 2 कमानों को जोड़ा हुआ था। कमाने 2 क्या थी? का एक कमान थी खुदा होने की और एक कमान थी मखलूके खुदा होने की। उलमा की बोली में एक कमान वजूब की, दूसरी कमान इम्कान की।
ایک وہ جو بنانے والا، ایک وہ جو بننے والا، یہ دو کمانیں تھی۔ خالق و مخلوق کی دو کمانیں ہیں۔ اب خالق کہتا ہے کہ اگر میں تجھ پر تجلی گراؤں تو تماشا دیکھا نہیں، ایک چمک پئی کوہ تور تے اڑ توڑ گئی کوہ تور دی، جانتے ہو چمک تور پر پڑی تھی، پتھروں کے پرچے اڑ گئے تھے، اگر بندے پر ڈالیں تو بندے کا کیا رہے؟ فاخذتکم الصاعقۃ ثم بعثناکم من بعد موتکم لعلکم تشکرون، تمہیں یاد ہے تم پر ایک چمک پڑی تھی تو تم مر گئے تھے؟ یعنی خدا کی تجلی کے سہنے کی قوت مخلوق میں تو نہیں ہے۔ اب واجب الوجود نہیں، رب کہتا ہے اگر میں پردہ اٹھاؤں تو تو گیا، پردے میں تجھے لے آؤں تو پھر بھی تو ہی گیا۔ اب کیا طریقہ ہو؟ کا طریقہ یہ ہے کہ جس وقت کوئی شخص آئینہ ٹھنڈا درمیان میں رکھ کے سورج کو دیکھنا چاہے، سورج پہلے کہتا ہے اگر مجھے دیکھا تو تیری آنکھ گئی، کہتا ہے مجھے ٹھنڈا آئینہ بیچ میں رکھنے دے۔ جب ٹھنڈا شیشہ درمیان میں رکھتا ہے تو وہ سورج کی شعاؤں اور حرارت کو وہ پکڑ کے سہار لیتا ہے، تو اب وہ شعائیں ٹھنڈی ہو کر اس کی آنکھ پر جو پڑتی ہیں تو آنکھ میں چکا چوند کی کیفیت نہیں پیدا ہوتی، آنکھیں چندیاتی نہیں ہیں، آنکھیں جو ہیں وہ سورج کی باڈی دیکھنے پر قادر ہو جاتی ہیں۔ براہ راست تو سورج کو آنکھ نہیں دیکھ سکتی، لیکن ٹھنڈا شیشہ درمیان میں رکھ کے تجربہ کیا جائے تو یہی آنکھ اس کے دیکھنے پر قادر ہو جاتی ہے۔ اب وہ سمجھے کہ میری آنکھ کا کردار ہے، تیری آنکھ کا نہیں کردار، یہ شیشے کا کردار ہے۔ اب رب نے چاہا کہ میں تجھے اپنا آپ دکھلاؤں تو تو پھر جائے، اور اگر میں تجھے اپنے برقعے میں لے آؤں تو پھر بھی تو ہی جائے۔ اب طریقہ کیا ہے؟ مدینے والے کا ٹھنڈا شیشہ بیچ میں رکھتے ہیں، ایک کمان خالق کی ہے، ایک کمان مخلوق کی ہے، اور دو کمانوں کو اکٹھا باندھتے ہیں۔ خالق و مخلوق کے درمیان جوڑ مدینے والے کی زلف تابدار ہے، وہ بیچ میں رہے تو مخلوق قائم رہ سکتی ہے، وہ بیچ میں سے ہٹ جائے تو مخلوق کا عدم لازم آتا ہے۔ جب اس نے دو کمانوں کو ایک جا کیا ہوا تھا اس وقت ہم نے اس پر یہ وحی کی، ایک وحی کی فارم یہ ہے، سمجھو عرش الہی پر۔ سمجھ میں آئی بات؟ سنیو کہ جبریل محتاج ہوتا ہوگا، نبی محتاج نہیں ہے۔ جبریل سدرۃ المنتہا پر کھڑا ہے اور وہ عرش اعلیٰ کی بلندیوں پر، قاب قوسین کی منزلوں پر۔ قرآن کہتا ہے فَكَانَ قَابَ قَوْسَيْنِ أَوْ أَدْنَىٰ فَأَوْحَىٰ إِلَىٰ عَبْدِهِ مَا أَوْحَىٰ۔ پوچھا پھر وہی کیا ہوئی؟ رب کہتا جو وہی کی سو کی، اور صاحب ہے پردے نہیں گلنا مانی تو عربی کیا گیا سمجھو۔ فَأَوْحَىٰ إِلَىٰ عَبْدِهِ مَا أَوْحَىٰ، پھر رب نے اپنے بندے کی طرف جو وحی کی سو کی۔ ہاں میں نے اس وقت پنجابی زبان میں، پٹواری زبان میں ایک شعر عرض کیا تھا، مینو اچے تو اچا کوئی دس دیو، پایا فیض نہیں جو مصطفیٰ کولوں، بنیا آدم مسجود ملائکہ دا، پایا نور جد نور خدا کولوں، کشتی نو طوفان سی پار ہوئی، منگی مدد جدوں مجتبیٰ کولوں، سید نارے نمرود گلزار ہوگی، کھاکے حیبت محبوب خدا کولوں۔ اور ایک مقام پر عرض کیا تھا سارے انبیاء لاڈلے رب دے ہن، پر شان مصطفیٰ دا امتیاز اور ہے، کھل گئی گل کوہ تور دیاں چوٹیاں دی، پر معراج دا راز و نیاز اور جو کچھ تور پہ بات ہوئی وہ ساری بتا دی۔ ماتل کبھی یمین کہ یا موسیٰ، موسیٰ تیرے ہاتھ میں کیا ہے؟ قال ہی عصائی، یہ لاٹھی ہے، اتوکل علیہ، اس پر ٹیک لگاتا ہوں، تو احس بعلی غنمی، اپنی بکریوں کے لیے پتے جھاڑتا ہوں، ولیہ فیہا معارب اخری، اور اس کے اندر بہت سارے اور بھی فائدے ہیں۔ جتنی باتیں رب نے کی وہ بھی بتا دی، جو باتیں موسیٰ نے کہی، موسیٰ علیہ السلام نے کہی وہ بھی بتا دی۔ جو محبوب کبریا کے ساتھ بات ہوئی، پوچھا وہ کیا بات ہوئی؟ فَأَوْحَىٰ إِلَىٰ عَبْدِهِ مَا أَوْحَىٰ، میں نے عرض کیا کھل گئی گل کوہ تور دیاں چوٹیاں دی، پر معراج دا راز و نیاز اور ہے۔ گئے عیسیٰ مسیح آسمان اتے، پر لا مکان والا خلا باز اور ہے۔ سید صبر زبید یاد کچھ نہیں، پر دوش مصطفیٰ دا جان باز اور ہے۔ یہ وحی کا نمونہ سمجھ میں آیا؟ اور ایک وحی کی صورت یہ ہے کہ وحی کرنے والا کر رہا ہو، جس کی طرف کی گئی ہے وہ سن رہا ہو، وہ وصول کر رہا ہو۔